علیکم ګرانې مینهوالو، سهال ده، جوړ تازه تکړه خیرتی ده، عزت بریام غواړم الانه خدای و چې ټول راته جوړ وسئ. دوستان، یو کوچنی پیغام لرم پاکستانیانو لپاره، هغه به اردو کې ورته وایم. کیسے ہو میرے پنجابی بھائی، کیسا ہے میرا پنجابی بھائی، اس کے ساتھ میرا گل خان کیسا ہے؟ بات سنو گل خان، آپ لوگ، مجھے پتا ہے آپ لوگ کیسے لوگ ہو، آپ لوگ پنجابی لوگوں کا اسپیشل کتا ہو، جو وہ لوگ بولتا ہے آپ لوگ کرتے ہو، آپ لوگوں کا وجود کا کوئی وجود ہی نہیں ہے، بس آپ لوگ اسپیشل کتا، وہ بھی ایک دالخور کا. بات سنو، کچھ لوگ ہیں افغانی لوگ بھی اور گل خان لوگ بھی، جو ایک دوسرے کو گالی دیتا ہے، پھر افغانستان کے جھنڈے کو آگ لگاتا ہے، پھر وہ لوگ آپ پاکستان کے جھنڈے کو آگ لگاتا ہے. ان لوگوں کے لیے ایک چھوٹا میسج ہے میرا. دیکھ، میں آپ لوگوں سے التجا کرتا ہوں، ایسا نیچ کام مت کر. کیوں ایک دوسرے کو جذباتوں کو آپ آگ لگاتے ہو؟ التجا کرتا ہوں آپ لوگوں سے، پلیز ایسا نیچ کام مت کر. کچھ گل خان لوگ ہیں، ان لوگوں کو یہ بھی پتا نہیں جو افغانستان کے جھنڈے کو آگ لگاتا ہے وہ اس میں مقدس کلمہ لکھا ہے، اتنا بھی اس کو پتا نہیں. اپنے آپ کو سر تاپا گناہ میں غرق کرتا ہے وہ کمبخت. میرا وارننگ ہے، میرا میسج ہے آپ لوگوں کے، التجا کرتا ہوں کہ ایسا نیچ کام دوبارہ مت کر. اگر کسی نے دوبارہ ایسا نیچ کام کیا، قسم خدا کی آپ لوگوں کا جھنڈا میں نے خرید لیا، میرے پاس ہے. اس کے ساتھ پتا ہے کیا کروں گا؟ اس کے ساتھ کتے کا گان صاف کروں گا. یہ میں کروں گا. لیکن اگر آپ لوگوں نے ایسا کام نہیں کیا تو پھر کچھ بھی نہیں کروں گا. اگر آپ لوگوں کو اپنی وطن عزیز کے جھنڈے کے ساتھ پیار ہے تو چھوڑ دیئے نادانی، مت کر. میں التجا کرتا ہوں افغانی بھائیوں کے لیے، پلیز اگر آپ اپنے وطن عزیز کو، بیرق کو پیار کرتے ہو تو ایسا کام مت کر. آپ لوگوں بھی اور یہ لوگ بھی نہیں کر رہے. بس یہی میسج تھی، یہی پیغام تھی. میں جھوٹ نہیں بولوں گا، میری آنکھوں میں دیکھ، اس میں ڈر دکھائی دے رہے ہیں؟ نہیں. بس یہی میسج تھی، دعاؤں میں یاد رکھنا اور امی کو سلام. زندہ باد ہندوستان اور زندہ باد افغانستان.